subscribe our channel, click on the bell to notify new videos. Assalamu alaikum dosto, kya hal hain? Umeed karta hoon aap sab khair o afiyat se honge, theek honge. Dosto, Turki ke wazir kharja ne ek bayan diya hai. Us bayan mein bahut hi ahem baat ki hai. Wo sab main aapko is video mein bataunga. Lekin batane se pehle aap sab se meri darkhwast hai ke jo new viewers hain jinhone abhi tak mera channel subscribe nahi kiya to barai meherbani mera channel subscribe kar dein taaki is tarah ki mazid achhi achhi aur malumati videos aap tak baasani pahunch sake. Shukriya. Turki ke wazir kharja ne kaha hai apne bayan mein ke amerikki sadr Donald Trump ne Tayyip Erdogan ko bataya hai کہ ترک مبلغ فتح اللہ گولن کو ترک کے حوالے کرنے پر غور کر رہے ہیں نجی ٹی وی ڈان نیوز کے اپنی رپورٹ کے مطابق ترک وزیر خارجہ میولو گلوئے نے دو ہفتے قبل ہونے والے جی ٹوینٹی اجلاس کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ارجنٹینا میں ڈونلڈ ٹرمپ نے طیب اردغان کو کہا کہ وہ فتح اللہ گولن اور دیگر افراد کی حوالگی پر کام کر رہا واضح رہے کہ ترک حکومت ایک طویل عرصے سے ترکی میں ناکام فوجی بغاوت کا منصوبہ بنانے والے ترک مبلغ فتح اللہ گولن کی حوالگی کا مطالبہ کر رہی ہے جو تقریباً دو دہائیوں سے خود ساختہ جلاوطنی اختیار کر کے امریکہ میں رہائش پذیر ہیں ترک انتظامیہ کی جانب سے الزام لگایا جاتا ہے کہ رجب طیب اردوغان کے سابق اتحادی فتح اللہ گولن نے اس وقت ناکام فوجی بغاوت کی کوشش کی جب باغی فوجیوں نے ٹینکس اور ہیلی کاپٹرز کو استعمال کیا اور پارلیمنٹ اور غیر مسلح افراد پر حملہ کیا تاہم فتح اللہ گولن اس ناکام فوجی بغاوت میں ملوث ہونے کا الزام مسترد کر چکے ہیں